بسم الله الرحمن الرحيم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم عزیز طلبہ کرام، امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ آج ہمارا صحیح مسلم کا سبق نمبر 39 ہے، جس کا عنوان ہے باب الدعاء الى الشهادتين وشرائع الاسلام۔ آگے بڑھنے سے پہلے خلاصہ جات کو ایک نظر دیکھ لیتے ہیں۔ گزشتہ سبق میں ہم نے ان نکات کے اوپر گفتگو کی تھی، آج کے سبق میں ہم اس عنوان کے تحت مذکورہ نکات کے اوپر بات کریں گے۔ آج کا سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وبه قال حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ وابو کریب و اسحاق بن ابراہیم جميعا عن وكیع قال ابو بکر حدثنا وكیع عن زکریا بن اسحاق قال حدثني یحیی بن عبد الله بن صیفی عن ابی معبد عن ابن عباس عن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہم قال ابو بکر وربما قال وكیع عن ابن عباس ان معاذ رضی اللہ عنہما قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انك تأتي قوما من اهل الكتاب فادعهم الى شهاده ان لا اله الا الله واني رسول الله فانهم اطاعوا لذلك فاعلمهم ان الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليله فانهم اطاعوا لذلك فاعلمهم ان الله افترض عليهم صدقه تؤخذ من اغنيائهم فترد في فقرائهم فانهم اطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله عز وجل حجاب۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف گورنر بنا کر بھیجا تو فرمایا، تم ایک ایسی قوم سے ملو گے جو اہل کتاب ہے، لہذا تم ان کو اس بات کی طرف بلانا کہ وہ گواہی دیں اللہ کے علاوہ کسی معبود کے نہ ہونے اور میرے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہونے کی، پھر اگر وہ اس بات میں اطاعت گزاری کریں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر ہر دن رات میں 5 نمازیں فرض فرمائی ہیں، اگر وہ اس کو بھی تسلیم کر لیں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر زکوٰۃ فرض فرمائی ہے جو ان کے اغنیاء اور مالداروں سے لی جائے گی اور ان کے فقراء اور مساکین کو دی جائے گی، اگر وہ اسے بھی مان لیں تو ان کے عمدہ اموال کو وصول کرنے سے اجتناب کرنا اور مظلوم کی بد دعا سے بچتے رہنا، کیونکہ اس کی بد دعا اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس سند میں انتہائی احتیاط اور گہری تحقیق سے کام لیا ہے۔ وہ اس طرح کے ایک سلسلے سند میں عن ابن عباس عن معاذ کو عنعنہ کے ساتھ بیان کیا، پھر دوسرے طریق میں شیخ وقی کے حوالے سے عن ابن عباس ان معاذن کو انہ کے ساتھ بیان کیا جو حدیث معنن کہلاتی ہے۔ اب اس میں کلام ہے کہ حدیث معنن اور حدیث معنن یہ دونوں ایک جیسی ہیں، یہ دونوں میں فرق ہے، تو جمہور فرماتے ہیں کہ انہ عن کی طرح ہے، یعنی حدیث معنن حدیث معنن کی طرح ہے، فیحمل علی الاتصال، دونوں سے اتصال ہی مقصود ہوتا ہے، لیکن ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ انہ کو عن کے ساتھ لاحق نہیں کیا جا سکتا، بلکہ انہ والی جو روایت ہوگی وہ انقطاع اور ارسال کے اوپر حمل کی جائے گی، لیکن یہاں چونکہ یہ صحابی کی مرسل ہے اس لیے اس کے لیے اتصال کا حکم ہے۔ تو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے احتیاط کرتے ہوئے دونوں طرح کی روایتوں کو اور دونوں طرح کے الفاظ کو ذکر کر دیا۔ بہرحال حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یمن کی طرف بھیجا۔ یمن کہاں واقع ہے اور یہ کب کا واقعہ ہے اس کو ہم اگلی سلائیڈوں کے اندر دیکھ لیتے ہیں۔ یہ مدینہ طیبہ سے یمن جنوب کی طرف واقع ہے۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری کے اندر لکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن 10 ہجری کے اندر حج سے پہلے بھیجا، اور یہ بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مغازی کے آخر میں ذکر فرمائی ہے۔ اس میں اور بھی اقوال ہیں جو آگے لکھے ہوئے ہیں، اور اس بات میں اختلاف ہے کہ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ والی بن کر یمن تشریف لے گئے تھے یا قاضی بن کر، تو علامہ عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے دوسری بات کا یقین کیا ہے اور غسانی رحمۃ اللہ علیہ نے پہلی بات کا، اور ابن البر رحمۃ اللہ علیہ سے استیعاب کے اندر یہ بھی نقل کیا گیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن 5 افراد کو مقرر فرمایا تھا، خالد بن سعید کو صنعاء پر اور مہاجر بن ابی امیہ کو کندہ پر
اور زیاد بن لبید کو حضرہ موت پر، اور حضرت معاذ کو جند پر، اور ابو موسیٰ کو ساحل اور عدن کے علاقوں پر، رضی اللہ عنہم اجمعین۔ اور یہ بھی فرمایا کہ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ سے منسوب ایک مسجد جند مقام پر آج بھی موجود ہے، تو اس کی بھی ہم زیارت کر لیتے ہیں۔ یہ یمن میں جند مقام کے اوپر ایک مسجد ہے جو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کی طرف منسوب ہے۔ آگے ارشاد فرمایا کہ انک تأتی قوما من اہل الکتاب، کہ آپ اہل کتاب کی قوم کے پاس جاؤ گے، فدعوہم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ، تو ان کو لا الہ الا اللہ کی گواہی کی دعوت دینا۔ اگر کسی کافر قوم کو اسلام کی دعوت نہیں پہنچی ہو تو جنگ سے پہلے دعوت دینا لازمی ہے، اگر دعوت پہنچی ہو تو پھر دعوت دینا مستحب ہے۔ یمن چونکہ عمومی طور پر فتح ہو چکا تھا، لہذا یہ جہاد کی اصطلاحی دعوت نہیں بلکہ ارکان اسلام کی طرف بلانا مقصود ہے۔ اس میں چونکہ غیر مسلم بھی تھے اس لیے پہلے شہادتین کی دعوت کا ذکر کیا گیا اور پھر نماز زکوٰۃ کی بات آ گئی۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ارکان اسلام پانچ ہیں، یہاں حج اور صوم کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا؟ تو اس کا جواب یہ ہے، جہاں ارکان اسلام کے بیان کرنے کی بات آتی ہے تو وہاں پورے پانچ ارکان کو بیان کیا جاتا ہے، لیکن جہاں دعوت دینے کی بات آتی ہے تو وہاں تین ارکان کی دعوت دی جاتی ہے۔ آگے فرمایا کہ اگر وہ اس بات میں تمہاری اطاعت کر لیں تو ان کو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر دن رات میں پانچ نمازیں فرض کی ہیں، اگر وہ اس بات کو بھی مان لیں تو ان کو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر صدقہ یعنی زکوٰۃ کو فرض کیا ہے، جو ان کے اغنیاء سے لی جائے گی اور ان کے فقراء کو دی جائے گی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ فقراء بھی مسلمان ہونے ضروری ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اگر کوئی عذر نہ ہو تو پھر علاقے کی زکوٰۃ اسی علاقے کے فقراء کے اندر تقسیم کی جائے گی، الا یہ کہ کوئی مجبوری ہو، یعنی دوسرے علاقے میں زیادہ مستحقین موجود ہوں تو پھر دوسرے علاقے میں اس کو منتقل بھی کیا جا سکتا ہے۔ آگے فرمایا کہ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر وہ اس بات کو بھی مان لیں، فَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ، تو عمدہ مال لینے سے بچنا، یعنی ایسا نہ کرنا کہ اعلیٰ اور عمدہ مال تم زکوٰۃ کے اندر وصول کرو بلکہ درمیانہ مال وصول کرنا، اور مظلوم کی بد دعا سے بچنا، کیونکہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی حجاب اور پردہ نہیں ہوتا، یعنی یہ تو ہو سکتا ہے کہ غیر مظلوم کی دعا کسی رکاوٹ کی وجہ سے قبول نہ ہو، لیکن مظلوم کی دعا اور اس کی قبولیت کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی بلکہ فرشتے استقبال کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ اب اس حدیث کے رجال کے اوپر ایک نظر ڈالتے ہیں، تو اس کے رجال ہیں 9، ابو بکر ابن ابی شیبہ، ان کا تذکرہ پہلے گزر چکا ہے، ابو قریب یہ بھی ثقہ ہے، اسحاق بن ابراہیم یہ بھی ثقہ ہے، اور وقیع بن جراح یہ بھی ثقہ راوی ہیں، اور اسی طرح زکریہ بن اسحاق مکی یہ بھی ثقہ ہیں، اور یحییٰ بن عبداللہ بن صیفی یہ بھی ثقہ راوی ہیں، اور ساتویں راوی ہے ابو معبد یہ بھی ثقہ ہیں، اور آٹھویں ہیں صحابی رسول حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما، ان کا تذکرہ قریب میں گزر چکا ہے، اور نامی راوی ہے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ، تو یہ انصاری ہیں، خزرج قبیلہ کے ہیں، اور روایت کیا گیا کہ ان کے دو بیٹے تھے جو طاؤس امواس کے اندر وفات پا گئے تھے، اور ایک بیٹا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انہوں نے وفات پائی تھی، تو آپ علیہ السلام نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو تعزیتی خط بھی لکھا تھا۔ یہاں سے اس اسناد کے لطائف کو ذکر کیا جاتا ہے، پہلی عمدہ بات تو یہ ہے کہ یہ مصنف کی سباعیات میں سے ہے، دوسری بات اس کے رجال سیاہ ستہ کے رجال ہیں، سوائے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ ابو بکر ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ کے، تیسری چیز یہ ہے کہ یہ زکریہ بن اسحاق سے مکی راویوں کے تسلسل کے ساتھ ہے، اور چوتھی چیز یہ ہے کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کے جو ایک شیخ ہیں ابو قریب، یہ ان مشائخ تسعہ میں سے ایک ہیں کہ جن سے اصحاب کتب ستہ بغیر کسی واسطے کے روایات کو نقل کرتے ہیں، اور وہ تمام حضرات جن سے ائمہ ستہ بغیر کسی واسطے کے روایت کرتے ہیں، ان اشعار کے اندر ان کا تذکرہ موجود ہے۔ اسی طرح اس میں ایک عمدہ چیز یہ ہے کہ اس میں صحابی صحابی سے روایت کرتے ہیں۔ اس حدیث سے متعلقہ مسائل میں سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ حدیث متفق علیہ ہے،
امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس اسناد کے ساتھ اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ، امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن ماجہ، امام احمد بن حنبل اور ابن خزیمہ، ان تمام حضرات نے اپنے اپنی کتابوں کے اندر اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ تیسرا مسئلہ، اس حدیث سے حاصل ہونے والے فوائد ہیں۔ ان میں سے پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ اس حدیث پاک سے پتہ چلتا ہے کہ خبر الواحد کو قبول کیا جائے گا اور اس کے اوپر عمل کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ اکیلے تھے اور ان کو یمن بھیجا جا رہا تھا اور ان کو حکم تھا کہ آپ وہاں جا کر ایمان کی بھی دعوت دیں اور احکامات کی بھی لوگوں کو خبر دیں۔ دوسرا فائدہ سے یہ ہوا کہ کفار کو قتال سے پہلے توحید کی دعوت دی جائے گی، اور کسی کے اسلام کا اس وقت تک حکم نہیں لگایا جا سکتا جب تک کہ وہ شہادتین کو اپنی زبان سے ادا نہ کرے۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ دن رات میں 5 نمازیں فرض ہیں، اور یہ بھی پتہ چلا کہ زکوٰۃ بھی فرض ہیں، اور فترد فی فقرائہم، اس سے بعض حضرات نے یہ استدلال کیا ہے کہ زکوٰۃ کو اس کے علاقے سے دوسرے علاقے کی طرف منتقل نہیں کیا جائے گا۔ اور چونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اغنیا سے زکوٰۃ لی جائے گی، فقراء کو دی جائے گی، تو پتہ چلا کہ غنی وہ زکوٰۃ کا مصرف نہیں، کیونکہ اس سے تو زکوٰۃ لی جائے گی، اور جس سے زکوٰۃ لی جائے گی وہ زکوٰۃ کا مصرف نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح ایک فائدہ اس حدیث پاک سے یہ بھی ہوتا ہے کہ ظلم حرام ہے، اور امام کو چاہیے کہ وہ خود بھی ظلم سے بچے اور اپنے ماتحتوں کو بھی ظلم سے باز رکھے اور ان کو تقوی کا حکم دے۔ اسی طرح یہ بھی پتہ چلا کہ زکوٰۃ لینے والا عمدہ مال زکوٰۃ کے اندر نہ لے بلکہ درمیانہ مال لے، اور جو مال والا ہے اس کے ذمے بھی یہ ہے کہ وہ گھٹیا مال زکوٰۃ کے طور پر ادا نہ کرے۔ اور یہ بھی پتہ چل گیا کہ زکوٰۃ کافر کو نہیں دی جائے گی بلکہ مسلمان کو دی جائے گی، اور چونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر وہ تمہاری اطاعت کر لیں تو پھر تم ان کو اگلی بات بتاؤ، تو اس سے بعض حضرات نے استدلال کیا ہے کہ کفار وہ شرعی احکام کے مکلف نہیں ہیں جیسے نماز، روزہ، زکوٰۃ وغیرہ، کیونکہ آپ علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اگر وہ پہلی بات مان لیں تو تم ان کو بتاؤ کہ ان کے ذمے نماز، زکوٰۃ وغیرہ فرض ہیں۔ تو اس سے پتہ چل گیا کہ جب تک وہ ایمان نہیں لائیں گے تو بقیہ احکام ان کے اوپر فرض نہیں ہوں گے۔ وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا بشر بن سري قال حدثنا زكريا بن اسحاق قال وحدثنا عبد بن حميد قال اخبرنا ابو عاصم عن زكريا بن اسحاق عن يحيى بن عبد الله بن صيفي عن ابي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذ رضي الله عنه الى اليمن فقال انك ستاتي قوما بمثل حديث وكيع۔ اس اسناد کے رجال 8 ہیں، ابن ابی عمر رضی اللہ عنہما، عبد بن حمید اور بشر بن السری، بقیہ حضرات کا تذکرہ قریب میں گزر چکا ہے۔ وبه قال حدثنا امیہ بن مسطام العیشی قال حدثنا یزید بن زریع قال حدثنا روح وهو ابن القاسم عن اسماعیل بن امیہ عن یحیی بن عبد اللہ بن صیفی عن ابی معبد عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما بعث معاذا على اليمن رضي الله عنه قال انك تقدم على قوم من اهل الكتاب فليكن اول ما تدعوهم اليه عباده الله عز وجل فاذا عرفوا الله فاخبرهم ان الله فرض عليهم 5 صلوات في يومهم وليلتهم فاذا فعلوا فاخبرهم ان الله قد فرض عليهم زكاه تؤخذ من اموالهم فترد على فقرائهم فَإِذَا أَطَاعُوا بِهَا فَخُذْ مِنْهُمْ وَتَوَقَّ كَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف گورنر بنا کر بھیجا تو فرمایا تم ایک اہل کتاب قوم کی طرف جا رہے ہو، لہذا سب سے پہلے انہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کی طرف بلانا، جب وہ اللہ کی معرفت حاصل کر لیں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر 5 نمازیں دن رات میں فرض کی ہیں، جب وہ اس کو کر گزریں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر زکوٰۃ فرض فرمائی ہے جو ان کے اموال سے لی جائے گی اور ان کے فقراء پر لوٹائی جائے گی، جب وہ اسے مان لیں تو ان سے زکوٰۃ وصول کرو اور ان کے اعلیٰ اور قیمتی مال کے لینے سے بچو۔ بقیہ وضاحت سابقہ حدیث کے اندر ہو چکی ہے۔ اس اسناد کے رواد 7 ہیں، امیہ بن بسطام عائشی، یزید بن زریع، روح بن قاسم، اسماعیل بن امیہ اور بقیہ حضرات کا تذکرہ گزر چکا ہے۔ یہاں ہمارا سبق مکمل ہو جاتا ہے۔ ایک نظر خلاصے کو دیکھ لیں، یہ سبق سے متعلق چند سوالات ہیں، ان کے جوابات بھی تحریر کریں۔ ملتے ہیں نئے سبق کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔